السلام علیکم. سب سے پہلے ہم آپ کو دلچسپ معلومات میں خوش آمدید کہتے ہیں. آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو آسٹریلیا کے سب سے بڑے بیل نائکرز، جسے ذبح کرنا بھی ایک مسئلہ ہے، اس کے بارے میں بتائیں گے. آج کل انٹرنیٹ پر ایک بڑے بیل کی تصویر کافی وائرل ہے. یہ بیل گائیوں کے درمیان کھڑا ہے. تصویر کو دیکھ کر لگتا ہے کہ یہ فوٹو شاپڈ ہے، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے. یہ بیل حقیقت میں موجود ہے. نائکرز نامی یہ بیل اتنا بڑا ہے کہ اسے ذبح کرنا بھی مسئلہ ہے. اس بیل کا کھروں سے کندھوں تک قد 6 فٹ 4 انچ اور وزن 1.5 ٹن، یعنی کہ 1.5 ٹن یا 37.5 من ہے. ہولسٹین فریزن نسل کا یہ بیل مغربی آسٹریلیا کے ایک فارم میں ہے. دوستو، آج کی ویڈیو کی جانب بڑھنے سے پہلے، اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل دلچسپ معلومات کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہ سبسکرائب کے لگے بٹن کو کلک ضرور کر دیجئے، اور اس کے ساتھ لگے یہ بیل آئیکن کو کلک ضرور کیجئے. اس سے ہوگا یہ کہ ہماری اگلی آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو فوراً مل جایا کریں گی. تو آئیے بڑھتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب. نائکرز کی تصویریں دیکھ کر تو لوگ اس کے حقیقی ہونے کے بارے میں شبہات کا اظہار کرتے رہے، لیکن پھر اس کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی جس کے بعد اس کے حقیقی ہونے پر شک کرنے کی گنجائش ہی نہ رہی. نائکرز کو کروڑوں مویشیوں کے دیس آسٹریلیا کا سب سے بڑا بیل سمجھا جا سکتا ہے. ہولسٹین فریزن نسل کے گائے اور بیل کافی بڑے ہوتے ہیں. اس نسل کے بالغ مویشیوں کا اوسط کندھوں تک قد 147 سینٹی میٹر یا 58 انچ اور وزن 1500 پاؤنڈ ہوتا ہے. لیکن نائکرز اپنی نسل کے دیگر جانوروں سے بہت زیادہ بڑا ہے. وہ اتنا بڑا ہے کہ جب اس کے مالک نے پچھلے ماہ اسے نیلام کرنے کی کوشش کی تو کسی نے بھی اسے نہ خریدا. گوشت کا کام کرنے والے لوگوں کا کہنا تھا کہ یہ بیل اتنا بڑا ہے کہ اسے ذبح کرنا آسان کام نہیں. 20,000 مویشیوں کے مالک جیوف پیئرسن نے نائکرز کو $400 میں خریدا تھا. اس وقت نائکرز کی عمر صرف 12 ماہ تھی. جیوف کو امید نہیں تھی کہ نائکرز اتنا بڑا ہو جائے گا. نائکرز کا وزن اس پیمانے پر کیا جاتا ہے جو بہت سے مویشیوں کا ایک ساتھ وزن کرنے کے کام آتا ہے. جیوف کا کہنا ہے کہ شروع میں نائکرز کو اس لیے فروخت نہیں کیا گیا کہ وہ اس کا زیادہ سے زیادہ وزن دیکھنا چاہتے تھے، لیکن اب نائکرز اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ اس کا فروخت کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. ذبح ہونے سے بچنے کے بعد نائکرز سکون سے فارم میں رہتا ہے اور مویشیوں کے ریوڑ کی رہنمائی بھی کرتا ہے. نائکرز جہاں جاتا ہے دوسرے مویشی اس کے پیچھے چلتے ہیں. اس وقت دنیا کا سب سے اونچا زندہ بیل اٹلی میں ہے، جس کا قد 2.027 میٹر ہے. بلینوں میں موجود اس بیل کی پیمائش 2010 میں کی گئی تھی. خواتین و حضرات، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارے چینل دلچسپ معلومات کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر دیجئے، اور ہماری ویڈیوز کو لائک، کمنٹ اور شیئر بھی ضرور کیجئے. اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ.